It's brought to you by allaboutmkim.org, the MKIM's knowledge base. कैसे हुए? आपने हमारे साथ जलसों का प्रोग्राम बनाए, एहतिजाज का प्रोग्राम बनाया, हमारा साथ देते थे और बाहर अंदर बैठ के ये हमारा साथ देते कि हाँ ठीक है जी हम ये आपके साथ हैं। बाहर निकलने के बाद ये जबान दूसरी बोलते आसिफ जरदारी की लड़ाई जो है वो 31 दिसंबर के वर्दी को मंजूर करने के लिए बात में करें आसिफ जरदारी साहब की राय में क्या हुआ? आसिफ अली जरदारी इनको एक छुपा हुआ है शुरू दिन से, लेकिन वो जरदारी ने जेल से निकल के परवेज मुशर्रफ के हक में बयान दिए। सवाल ही पैदा नहीं होता और सवाल ही पैदा नहीं होता। मैं आपको रिकॉर्ड पेश कर सकता हूँ। दूसरी बात ये तो उनका मौक़िफ़ है ना। बात ये है कि ये मुंतखब हो के आए, हम जमहूरियत का एहतराम करते हैं, लेकिन मुझे तो सब्ज़वारी साहब की बात सुन के बड़ा ताजुब हुआ कि जनाब हुकूमत मिले तो कराची में भी अमन कायम करने के लिए तैयार है, सिंध में भी भाईचारा बनाएंगे, और हुकूमत में इसलिए गए अपोजिशन में बैठ गए, भाईचारा बनाता तो पता चलता ना। हमारा हुकूमत सवाल आ गया, पार्टी हो तो हमारी हुकूमत, मुस्लिम लीग आए तो हमारी हुकूमत, परवेज मुशर्रफ फौजी हुकूमत आए तो हमारी हुकूमत। ये तो हुकूमत वाली पार्टी सदाबहार पार्टी को न बने ना। हुकूमत कोई मंशूर है। सवाल पहले मुस्लिम लीग नून का मौक़िफ़ भी ले लूं, क्या कहते हैं कि ये जो मौजूदा जमहूरी, इन्होंने माना कि ये मौजूदा जमहूरी सियासी हुकूमत है, आप समझते हैं कि इस वक्त सबसे बड़ी जो इस वक्त अपोजिशन है बज़ाहिर फ्रेंडली जो भी है मुस्लिम लीग नून की है, आप समझते हैं कि इसको अपना टेन्योर पूरा करना चाहिए, और अगर टेन्योर पूरा करना चाहिए तो ये साजिशें क्यों हो रही हैं? देखें, जहां तक टेन्योर की बात है और जमहूरी क्रेडेंशियल की बात है तो हमारे कायद ने कहा कि अगर जमहूरियत पर हमला होगा सबसे पहले मैं बीच में आऊंगा। और जहां तक साजिशों की बात है तो हम तो जमहूरी जहन रखते हैं, 1973 के कॉन्स्टिट्यूशन पर यकीन रखते हैं जो 12 अक्टूबर को था। तो उसमें वजीर आजम एक ताकतवर एग्जीक्यूटिव होता है और वजीर आजम कहते हैं साजिश कोई नहीं है, सदर साहब कहते हैं साजिश से पहले आपस में फैसला कर लें कि साजिश है या नहीं है। और जहां तक सदर साहब की बात है, मैं समझता हूं कि बिला वजह से एक पैरानॉय की सूरत हाल बना दी है। आप डॉक्टर हैं, आप समझते हैं पैरानॉय किसको कहते हैं, अपने ख्याल से डरने वाली बात कि पता नहीं क्यों खौफजदा हैं, साजिश हो रही है। जमहूरियत को मुस्तहकम होना इस मुल्क में, और तमाम जो ताकतवर सियासी कुव्वतें हैं वो जमहूरियत को मुस्तहकम करना चाहती हैं। वो कुव्वतें जो परवेज मुशर्रफ के साथ थी वो भी आज खड़ी हैं कि जनाब जमहूरियत को कोई नुकसान नहीं पहुंचना चाहिए। तो ऐसी साजिश अगर होगी भी किसी के जहन में वो कामयाब नहीं हो सकती। तो मैं समझता हूं कि ये साजिश के जो खौफ है उसको छोड़कर जिस तरह से सजवारी साहब ने कहा अपनी परफॉर्मेंस बेहतर करें, अपनी गवर्नेंस बेहतर करें, जिन वादों पर लोगों के वोट लिए हैं वो वादे पूरे करें और बेहतरी की तरफ जाएं। जमहूरियत अपने अच्छे इक़दाम से, अच्छी कारकर्दगी से मजबूत होगी, न सिर्फ इस प्रिंसिपल को लेके, इस उसूल को लेके कि जनाब वोट दिए हैं तो हम हुकूमत का हम हक रखते हैं, बिल्कुल यकीनन रखते हैं, लेकिन उन वादों का क्या होगा, उस कारकर्दगी का क्या होगा, लोग सवाल गारंटी देंगे आज मुस्लिम लीग नून की तरफ से कि जी मौजूदा जमहूरी सियासी हुकूमत के खिलाफ या सदर के खिलाफ या वजीर आजम के खिलाफ या पार्लियामेंट के खिलाफ कोई साजिश नहीं हो रही है, टेन्योर पूरा करेंगे? पार्लियामेंट से बाहर की कोई कुव्वत पार्लियामेंट पर हमला नहीं कर सकती, इसकी हम गारंटी देंगे। हम बिल्कुल साथ जमहूरियत के खड़े हैं। ठीक है नाज़रीन, एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं, फिर आते हैं और एक कुछ इशूज यहाँ आ गए हैं, उस इशूज की भी वजाहत हम चाहेंगे और हमारे सवालात भी होंगे। एक छोटा सा ब्रेक पे वापस आते हैं। वेलकम बैक नाज़रीन, हम पूछते हैं कि ये जो बैठे हुए हैं फैसल सजवारी साहब कि भाई आपके मंशूर क्या है? हर वक्त हुकूमत में होते हैं, कभी आमरीत में होते हैं, असदुल्ला भुट्टो कहते हैं इस हुकूमत में होते हैं, क्या करते हैं भाई आप? इतनी न बढ़ा पाकिए दामा की हिकायत, दामन को जरा देख, जरा बंदे खबर दे। अंग्रेजी में कहते हैं ना लुक हु इज टॉकिंग। मसला ये है डॉक्टर साहब कि मंशूर की बात तो यकीनन वो हमारा वोटर
کہ جو 1987 سے لے کر آج تک 9 مستقل کنزیکٹیو الیکشنز میں جب ایم کیو ایم نے حصہ لیا تو ایم کیو ایم کے حق میں بہت بڑی تعداد میں ووٹ دے کر، اور جب ہم نے بائیکاٹ کیا 93 کے قومی اسمبلی کے انتخابات کا تو ووٹ نہ دے کر وہ تو ثابت کر چکا ہے کہ کس طرح غریب اور متوسط طبقے کی قیادت جو ہے آئی ہے عوانوں میں، قائد تحریک الطاف حسین کے فکر اور فلسفہ کے اوپر. لیکن یہ جو انہوں نے بات کی کہ جی حکومتوں میں اور عامر کے دور میں، تو تھوڑا تاریخ کے اوراق سے مجھے پردہ ہٹانا پڑے گا. میں نہیں جاتا کہ مولانا مودودی صاحب کی سزائے موت کس نے معاف کروائی اور کس کے دور میں کیا ہوا، لیکن یہ مجھے ضرور یاد ہے کہ پی این اے کی جو تحریک جس کو نظام مصطفیٰ کا رنگ دیا گیا تو جنرل ضیاء کا مارشل لا آتا ہے، اور مارشل لا آتا ہے تو پہلی فیڈرل کیبنٹ میں 3 فیڈرل منسٹر جماعت اسلامی کے جا کے بیٹھ جاتے ہیں. چلیے وہ غلطی ہو گئی. 1985 میں جنرل ضیاء نے کروایا ریفرنڈم. اس کو اس وقت مرحوم میاں طفیل محمد صاحب نے نہ صرف قانونی جائز بلکہ شرعی بھی قرار دیا، اور اس کے بعد جو کچھ سیاست کی گئی، اتحادوں کے نام کے اوپر آپ سیاست کرتے رہے ان لوگوں سے جن کے کل بھی خلاف تھے، آج بھی خلاف ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں. کسی ایک انتخاب میں اکیلی جماعت اسلامی الیکشن لڑ کر اتنے ووٹ نہیں حاصل کر سکی کہ جتنے تمام الیکشنز پر ملا لیں اکیلی جماعت اسلامی کا ووٹ جتنے ہم نے ایک الیکشنز میں حاصل کی ہیں. ہم مینڈیٹ لے کر آتے ہیں اپنے لوگوں کا، جو منیمم ایجنڈا کے اوپر جس سیاسی جماعت کے ساتھ ہمارا اتحاد بنتا ہے ہم چاہتے ہیں کہ وہ کنٹینیوٹی کا عمل جاری رکھیں. بات کیجئے عامر کی حکومت، ہم تو جنرل ضیاء سے شروع کر رہے ہیں، جس آدمی نے پاکستان کی داخلی اور خارجی پالیسیوں کا بیڑا غرق کر دیا، پاکستان کا سیاسی قبلہ جس نے بگاڑ کر رکھا. وہ ان کے ساتھی تھے؟ نہیں، یہ ان کے ساتھی تھے. ان کو کس نے امیر المومنین بنایا؟ انہوں نے بنایا. جنرل مشرف کے دور پہ آ جاتے ہیں. 2001 کا بلدیاتی انتخاب ہوتا ہے. ایم کیو ایم واحد جماعت ہے کہ جو بائیکاٹ کرتی ہے. یہ کہتے ہیں کہ ہم احتجاجاً حصہ لے رہے ہیں اور جا کے لوکل گورنمنٹ میں بیٹھ جاتے ہیں. ساری سنگل آؤٹ ہمیں کرتے ہیں. 2002 میں ہم انتخابات میں جاتے ہیں تو بات یہ ہے کہ بلوچستان میں بائی دا وے مسلم لیگ قاف، جس کو سب یہ کہتے ہیں نا پرویز مشرف صاحب جس کی نگہدانی کر رہے تھے، تو اس کی اتحادی جماعت کون تھی؟ ایم ایم اے تھی. 17ویں ترمیم کی تو بات کی بات ہے. ہم نے تو اس وقت پرویز مشرف کے ان ایشوز پر کہ جن پر ہمیں ان سے سیاسی اختلاف تھا اس وقت بھی کیا. آج پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ ہم ہیں، لیکن پاکستان پیپلز پارٹی کے دوستوں کے ساتھ جن سیاسی ایشوز پر ہمارا اختلاف ہے ان پر ہم برملا اظہار کر دیتے ہیں. آپ نے آخر میں یہ بات کی انہوں نے کہ جی اپوزیشن میں ہو تو شہری اور دیہی کی خلیج کو. جناب بعض لوگ ہیں کہ جنہیں بڑی خوشی ہوتی ہے کہ جس وقت کوئی دیہی اور شہری کی خلیج کی بات کرتا ہے. بڑا محنت کی گئی ہے اس کو پاٹنے کے لیے، لیکن مجھے وہ دور یاد ہے ڈاکٹر صاحب. آج این ایف سی کے اوپر تو سب کہہ رہے ہیں بڑا اچھا ہوا بڑا اچھا ہوا. یہ پولیٹیکل وزڈم ہے پی ایم ایل این کا بھی، اے این پی کا، پیپلز پارٹی کا، ایم کیو ایم کا، ساری کی ساری پارٹیز کا کہ جنہوں نے نیشنل فائنانس کمیشن کے اوپر منیمم ایجنڈے کے اوپر کام کیا ہے. پچھلا این ایف سی کمیشن کیوں نہیں ایوارڈ ہو پا رہا تھا؟ کیا میں بھول جاؤں گا؟ سراج اللہ فائنانس منسٹر تھے، آپ حکومت میں تو تھے سر. میٹنگ ہوئی تھی سر. ہم سندھ کا کیس جس طرح وہیمنٹلی پیش کیا ہے، یونانیمس ریزولوشن لے کر گئے، ہم سگنیٹری ہیں اس ریزولوشن کے اوپر. پاکستان پیپلز پارٹی اس وقت اپوزیشن میں تھی، ہم حکومت میں ہوتے ہوئے وہ موقف لے کر گئے جو اسلام آباد کو قبول نہیں تھا. پہلی بات. دوسری بات یہ سراج الحق صاحب فائنانس منسٹر تھے، ان کے این ڈبلیو ایف سی کے کیا الفاظ اور کیا اقدامات تھے سب کا سب ریکارڈ پر ہے. کالا باغ نا، کالا باغ کے اوپر میں کس طرح بھول جاؤں کہ این ڈبلیو ایف پی کے جو آپ کے منسٹر تھے آپ پاشی کے، ان کے کیا اسٹیٹمنٹ تھے، وزیر اعلیٰ این ڈبلیو ایف پی کے کیا اسٹیٹمنٹ تھے. یہاں بیٹھ کے روزانہ مظاہرے کالا باغ ڈیم بناؤ، وہاں روزانہ یہ مظاہرے کالا باغ ڈیم کیا وہ آپ کریں گے؟ نہیں، ہم نہیں بالکل. دیکھیں ہم ووٹ ایم کیو ایم وہ جماعت ہے کہ جو مسلم لیگ قاف کے ساتھ پچھلی حکومت میں تھی. مسلم لیگ قاف کا گراف گرا ہے. ہماری 42 سے صوبائی اسمبلی میں بات کریں گے. ہم آگے ڈاکٹر جمانی صاحب یہ بتائیے کیا کہتے ہیں؟ وہ تو کہتے ہیں کہ جی پاکستان پیپلز پارٹی کے جو محترمہ ہیں وہ آپ کے حوالے سے انہوں نے بات کی، زرداری صاحب کے حوالے سے بات کی. کیا بولیں گے کہ جب اتنے سارے الزامات آ گئے تو پھر میں چاہوں گا کہ پہلے اس کی آپ تصحیح کریں تاکہ میں آگے جاؤں. بھٹو صاحب نے یہ ذکر کیا کہ آصف علی زرداری صاحب جو ہے وہ کس طرح رہا ہوئے، اور وہ پرویز مشرف سے جو ہے وہ نیگوشیٹ کر کے ان سے مذاکرات کر کے اور ان سے معافی مانگ کے، بہرحال جو بھی ان کا خیال ہے. میں اپنے بزرگوار کو صرف اتنا کہنا چاہوں گی کہ آصف علی زرداری صاحب کو اگر گھٹنے ٹیکنے ہوتے تو اس کو کیا ضرورت پڑی تھی کہ 8 سال یا 11 سال مسلسل اپنے آپ کو ان صحبتوں میں رکھتا. وہ دن ہمیں یاد ہیں جب وہ بختر بند گاڑی میں بیٹھ کر
पेशियों के लिए आते थे जेलों में, कोर्टों में। तो जब हमें अगर घुटने ही टेकने थे तो जरूरत नहीं थी इस चीज की, जरूरत नहीं थी मोहतरमा बेनजीर भुट्टो साहबा जाके 5-6 साल जो है दुबई में बैठी जलावतनी की जिंदगी गुजारी। ये तो पीपुल्स पार्टी को क्रेडिट जाता है। लोग तो किसी मौजे का इंतजार कर रहे थे, क्योंकि पाकिस्तान में जब एक आमिर आता है तो उसके जाने के लिए फिर मौजों के लिए हम इंतजार करते हैं। परवेज मुशर्रफ को जाने के लिए तो हम किसी मौजे का इंतजार कर रहे थे कि कोई आम की पेटी जहाज में रखी जाए और परवेज मुशर्रफ से हमारी जान छूट जाए। लेकिन ये सोच थी, ये विजन था मोहतरमा बेनजीर भुट्टो साहबा का